گویا کہ ازل سے ابد تک ہونے والی تمام چیزیں اس لوح محفوظ میں محفوظ. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسم کھائی تیسرے نمبر پر بیت معمور. یہ بیت معمور جس طریقے سے زمین پر کعبۃ اللہ ہے اور تمام گھروں میں سب سے افضل گھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا بیت اللہ یعنی کعبہ شریف ہے, جس میں حاجی لوگ جاتے ہیں, حج کرتے ہیں, عمرہ کرتے ہیں اور ایک محبوب مقام رکھتا ہے وہ. اسی طریقے سے ساتویں آسمان میں ایک جگہ ہے بیت معمور, فرشتے وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت, اور وہ فرشتے جو عبادت کرتے ہیں بیت معمور میں جاتے ہیں. روایتوں میں ہے, مسند احمد کی روایت ہے, تفسیر ابن کثیر میں منقول ہے کہ ایک فرشتے ایک بار جاتے ہیں, 70,000 فرشتے گویا کہ وہاں پر عبادت کرتے ہیں, جو ایک بار جاتے ہیں دوبارہ اس کو جانے کا موقع نہیں ملتا, جو ایک بار جاتے ہیں دوبارہ اس کو جانے کا موقع نہیں ملتا. اور اتنے فرشتے پیدا کس طریقے سے ہوتے ہیں سوال. تو ایک جگہ ہے جن ساتویں آسمان پہ ہی ہے, ایک جگہ ہے, اس جگہ کا نام ہے نہر حیوان. حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام اس میں نہاتے ہیں, یہ بھی تفسیر ابن کثیر میں منقول ہے. یہ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام اس میں نہاتے ہیں تو ہزاروں فرشتے ان سے وجود میں آتے ہیں. تو بہرحال بیت معمور جو اللہ جو ساتویں آسمان پر ہے, یہ معزز اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر ہے جس میں فرشتے حضرات کے بارے میں تو معزز ہے, اللہ نے اس کی قسم کھائی. چوتھے نمبر پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسم کھائی اونچے چھت کی, اس سے مراد آسمان ہے یا اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش جو اوپر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش بھی بڑی اہمیت کا حامل ہے ہم لوگوں کے لیے, اور آسمان بھی ہمارے لیے اہمیت کا حامل ہے, اللہ کی نظر میں محبوب ہے, مقبول ہے اور اس کی اہمیت. پانچویں نمبر پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسم کھائی دریا سمندر. قسم ہے دہکتے ہوئے سلگتے ہوئے دریا کی, سلگتے ہوئے دریا, دریا میں تو پورا پانی ہے, دریا کی سلگنے کا سوال ہوتا ہے. قرآن کریم کی دوسری جگہ آیت مبارکہ وہ ادھر بہار و فجرت, وہ ادھر بہار و سجرت, تو جب قیامت کا وقوع ہو, قیامت قائم ہوگی تو یہ جتنے بھی سمندر ہے سارے سمندر میں ایک آگ لگے گی, وہ آگ جوش مارے پورے سمندر, آگ ہی جو پانی ہے پوری آگ ہی آگ ہو گئی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس نے پوچھا جہنم کہاں قائم ہو, یہ جہنم یہی سمندر ہے, جہنم کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسی سمندر کو بنائیں گے. ایک روایت میں تفسیر ابن کثیر میں یہ ہے کہ جو دریا سمندر ہے روزانہ رات میں 3 مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دریافت کرتی ہے, اگر حکم ہوں تو میں سب کو ڈبو دوں, اگر حکم ہوں اے اللہ تبارک و تعالیٰ اگر حکم ہوں تو میں سب کو ڈبا دوں, یعنی سب کو کر دوں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے حکم کو. اسی لیے قرآن کریم کی دوسری جگہ آیت مبارکہ یوم نقول لجہنم هل امتلأت وتقول هل من مزید, جب جہنمیوں کو جہنم کے اندر پورے طور پر ڈال دیا جائے گا اور اس سے کہا جائے گا تو بھر گئی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ سے جہنم کہیں گے اور بھی ہے تو اور بھی. کیونکہ دنیا جتنا آباد ہے سمندر اس سے کئی گنا زیادہ بڑھتا ہے, کئی گنا زیادہ بڑھتا ہے, تو یہ جہنم بن جائے گی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جہنم. بہرحال یہ پانچ چیزیں ہیں, طور پہاڑ, لوح محفوظ, بیت معمور, بلند چھت اور سلگتے ہوئے سمندر کی قسمیں کھا کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان عذاب ربک لواقع,
یقیناً آپ کے رب کا عذاب تو وہ ہو کر رہے گا آ کر رہے گا. ما لہ من مدافع, اسے تو کوئی ٹھکرا نہیں سکتا. ما لہ من مدافع, اسے کوئی ہٹا نہیں سکتا. جیسے مثال کے طور پر دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کسی نے جرم کیا اور ہم نے شکایت کر دی پولیس اسٹیشن میں, پولیس اس کو پکڑنے کے لیے آ گئی تو اس کے تعلقات اچھے ہیں تو اس نے پولیس کو رکوا دیا پیسے دے کے, کسی بڑے عہدے دار سے تعلق ہے تو پیسے دے کے رکوا دیا پولیس کو اور اس کا جرم اور بڑھ گیا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایسا ہے کتنوں بھی تمہارے تعلقات تمہارے جو چیزیں ہوا اپنے لے ماں رہو میں ہوتا ہے, کوئی ٹال نہیں سکتا, کوئی اس کو رد نہیں کر سکتا, کوئی روک نہیں سکتا. یہ آیت جو ہے یہ سورۃ النبا صلی اللہ علیہ وسلم اکثر مغرب کی نماز میں پڑھتے. حضرت جبیر ابن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ابھی اسلام میں داخل نہیں ہوئے, وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے جو بدر میں جو قیدی تقریباً 70 کے قریب جنگ بدر میں کفار مکہ کے قید کر گئے. تو جبیر ابن مطعم, حضرت جبیر ابن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایسے وقت میں آئے کہ جب مغرب کا وقت ہو رہا تھا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے اور نماز میں سورۃ طور پڑھ رہے تھے اور یہ آیت پڑھی, ان عذاب ربک لواقع ما له من دافع, آپ کے رب کا عذاب تو یہ ہو کر رہے گا, اسے تو کوئی ٹال نہیں سکتا, کوئی روک نہیں سکتا. جب یہ آیت وہ سنے تو جبیر ابن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اسلام میں داخل نہیں ہوئے تھے, وہ آئے تھے اس غرض سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نماز مشغول تھے, یہ آیت اس نے سنی تو وہ فرماتے ہیں کہ میرے دل میں کبھی سی تاری ہوئی, میں آیا تھا حضرت سے بات کرنے کے لیے مگر میں اسلام میں. اسی طریقے سے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ اسلام میں داخل ہو گئے, امیر المومنین ہیں. جب ان کی عادت شریفہ تھی حکومت یہ نہیں تخت شاہی پر بیٹھے ہوئے ہیں محنت نہیں کر رہے, بلکہ وہ ایسی شخصیت تھے کہ امیر المومنین ہیں, محنت کرتے تھے, لوگوں کے حال چال کو معلوم کرتے تھے. تو سب دنیا سو رہی ہے مگر حضرت امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت بستی بستی پھر کر جائزہ لے رہے تھے کیا ہو رہا ہے کیا ہو رہا ہے. ایک ایسے گھر سے گزر ہوا جہاں سے یہ آواز آ رہی تھی, سورت وہ نماز پڑھ رہے تھے اور نماز میں اسی وقت انہوں نے جملہ سنا, ان عذاب ربک لواقع ما له من دافع, آپ کے رب کا عذاب تو یقیناً یہ آ کر رہے گا, اسے کوئی ٹھکرا نہیں سکتا. اس وقت حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوئی ہلکی سی آئی ہوتی ٹھنڈی سی سانس, اس قدر تکلیف ہوئی اس کو, اس قدر تکلیف ہوئی. تفسیر ابن کثیر جو ہے اور سب سے معتبر کتاب ہے تفسیر کی, تفسیر ابن کثیر جو موجود ہے, کہ تقریباً 20 دن تک اس کی تکلیف جو ہوئی اس تکلیف کا احساس, اس تکلیف کا اثر ان کے جسم پر. تو قرآن کریم کی آیت مبارکہ ہے, ان عذاب ربک لواقع, آپ کے رب کا عذاب تو یقیناً آ کر رہے گا اور اس کو کوئی رد نہیں کر سکتا, کوئی ٹھکرا نہیں سکتا. والطور وكتاب مسطور في رب منشور, قسم ہے طور و پہاڑ کی اور قسم ہے لکھی ہوئی کتاب کی جو کھلے ہوئے ورق میں لکھے, والبیت المعمور قسم ہے وکتاب مسطور فی رق منشور, قسم ہے لکھے ہوئے کتاب کی جو کھلے ہوئے اوراق میں لکھے, اس سے مراد لوح محفوظ ہے یا انسان کا حال احوال. والبیت المعمور اور قسم ہے بیت معمور کی جو ساتویں آسمان پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کی عبادت کے لیے بنائی جو محسن ہے. وَسْتَقُفِ الْمَرْفُوعِ قسم ہے بلند چھت کی, اس سے مراد عرش اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش. وَالْبَحْرِ الْمَسْجُورِ اور قسم ہے سلگتے ہوئے سمندر کی,
सुलगते हुए दरिया की। ये पांच चीजें की कस्में होगी। क्या फरमाने लगा वाले इन चीजों की कस्में खाकर अल्लाह तबारक व तआला को तो ऐसे कसम की जरूरत नहीं। अगर इंसान बात बात में कसम खाए तो कदम सच बोल रहा होगा कि कसम झूठी होता हूँ अपनी बात मनवानी हो तो अल्लाह तबारक व तआला इंसान की फितरत के मुताबिक कसमें खाकर ये पांच चीजों की कसम खाए। यकीन आपके रब का अजाब के वाक़े होकर रहेगा आकर इसे तो कोई रोक ही नहीं सकता। इसे तो कोई रोक ही नहीं सकता। ये अजाब कब आएंगे ख्याल के उस पर तस्वीर आगे होगा। दुआ कीजिए अल्लाह तबारक व तआला हमारे दिलों में पैदा फरमाए और सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारने की